حضرت حنہ سلام اللہ علیہا اللہ کی جلیل القدر بندی ہیں. یہ سورہ آل عمران ہے, یہ اس عظیم المرتبت خاندان کے نام پر منسوب ہے. حضرت حنہ حضرت عمران کی بیوی ہیں اور اس جوڑے کے ہاں اولاد نہیں تھی. صبر شکر کر کے زندگی کاٹ رہے تھے, کوئی بات نہیں اگر اولاد نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, اللہ کی تقسیم پہ ہم راضی ہیں. ایک دن دوپہر کا وقت تھا, صحن میں چار بائی بچھائے آپ جو ہیں وہ لیٹی تھیں کہ کیا دیکھا کہ گھونسلے میں چڑیا نے بچے نکالے ہوئے, اور کہیں سے چڑیا اڑ کے جا کے دانا اٹھا کے لاتی ہے, بچہ چونچ کھولتا ہے اور اس کی ماں اس کی چونچ میں دانا ڈالتی ہے. بچی اور ماں کا یہ پیار دیکھا تو حضرت حنہ کا دل چوٹ کھا گیا اور عرض کی, مالک تو نے جانوروں کو بھی بچے دیے ہیں اور وہ بھی ان سے پیار کرتے ہیں, تو میں اولاد سے محروم ہوں, میرے مالک اگر تو مجھے اولاد دے تو بیت اللہ کے لیے اسے وقف کر دوں گی. اللہ نے ان کی گود ہری کر دی. ہوتا یہ تھا کہ جب اولاد ہوتی تو پہلا بچہ ہوتا اس بیٹے کو بیت المقدس کے لیے وقف کر دیا جاتا. 300 حجرے تھے بیت اللہ کے آس پاس جہاں اس طرح کے بچے رہتے تھے, لیکن جب ولادت کے لمحے آئے تو وہ بیٹا نہیں تھا, وہ بیٹی پیدا ہوئی. حضرت حنہ بہت پریشان ہوئی کہ ان کو مردوں کے ہجوم میں کیسے رکھوں گی, تو کہا مالک یہ تو بیٹی پیدا ہوئی ہے. کہا حنہ پریشان نہیں ہونا, جس طرح کی ہم نے تمہیں بیٹی دی ایسے بیٹے بھی نہیں ہوتے, اور اس بیٹی کا نام تھا مریم سلام اللہ علیہ, جو حضرت عیسیٰ کی والدہ بنی سلام اللہ علیہ. تو حضرت مریم کی ولادت ہوئی. جب منت پوری کرنے کا وقت آیا, انہوں نے شعور کی زندگی میں قدم رکھا تو اپنی منت یاد آئی, تو پھر دوبارہ پریشانی جاگ پڑی کہ اب مردوں کے ہجوم میں اس خاتون کو کیسے رکھا جائے. تو یہ طے پایا کہ کوئی بوڑھا بزرگ آدمی اس کی کفالت اپنے ذمے لے لے اور اس کی ضروریات کا وہاں خیال رکھے. اور جب یہ طے پایا تو بہت سارے لوگ اس عالی مرتبت خاندان کی صاحبزادی کو اپنی کفالت میں لینے کے لیے بے چین ہو گئے, حتیٰ کہ لوگوں کا جب زیادہ تقاضا ہوا تو قرعہ ڈالا گیا, اقلام ڈالی گئی. قرعہ فال نکلا حضرت زکریہ علیہ السلام کے نام. یہ قرآن ہمیں ساری کہانی بتاتا ہے سورہ آل عمران میں. حضرت زکریہ 120 سال کی عمر میں تھے اور ان کی زوجہ تھی 99 سال کی عمر میں, اور یہ جوڑا بھی اولاد سے محروم تھا. پیغمبر تھے حضرت زکریہ علیہ السلام اور سکے خالو لگتے تھے حضرت مریم سلام اللہ علیہا. تو ان کے نام قرآن نکلا تو حضرت مریم کو انہوں نے بیت المقدس کے آس پاس ایک متعینہ حجرے کے اندر ٹھہرا دیا, مصلی بچھا دیا اور ضرورت کی چیزیں انہیں باہم پہنچانے لگے. حضرت مریم دن کو روزہ رکھتی اور رات کو عبادت میں بسر کر دیتی. حضرت زکریہ ان کا خیال رکھتے, ضروریات کو پورا کرتے, جب کہیں جانا ہوتا تو حجرے کا دروازہ باہر سے بند کر دیتے, تالا لگاتے اور چلے جاتے. ایک دفعہ تالا لگا کے کہیں گئے تھے, واپس آتے ہوئے دیر ہو گئی اور افطار کی گھڑیاں آ گئیں. سارا دن روزے سے تھیں حضرت مریم, تو حضرت زکریہ وقت پہ پہنچ نہ پائے. دل میں بڑی تشویش تھی کہ بیٹی نے روزہ کھولنا ہے اور میں پہنچ نہیں پایا اور افطاری نہیں دے سکا. خیر جلدی جلدی گئے, جا کے دروازہ کھولا, وجد عندها رزقا, دروازہ کھولا تو کیا دیکھا, وہاں بے موسم میں پھل پڑے ہوئے. تو حضرت زکریہ بڑے پریشان ہو گئے کہ اندر سے کوئی باہر نہیں آ سکتا, باہر سے کوئی اندر نہیں جا سکتا, تالا لگا ہے, دروازہ مقفل ہے اور پھر پھل, اور وہ بھی بے موسم میں. کالا یا مریم انا لکے حاضر, اے مریم یہ پھل کہاں سے آئے, حیرت سے کہا. تو حضرت مریم نے جواب دیا کہ یہ میرے رب نے مجھے عطا کیے, اور وہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے عطا کرتا. اب حضرت زکریہ علیہ السلام کا میں نے بتایا 120 سال عمر تھی اور ان کی زوجہ کی عمر 99 سال تھی, اور یہ جوڑا بھی اولاد سے محروم تھا. اب بے موسم پھل جب حجرہ مریم میں اترتے ہوئے دیکھے تو حضرت زکریہ کا دل بھی چوٹ کھا گیا. ہنالک دعا زکریہ ربہ, حضرت زکریہ نے وہیں کھڑے ہو کے دعا مانگنا شروع کر دی, مالک جب تو اپنی بندی کو بے موسم پھل دے سکتا ہے تو مجھے بے موسمی اولاد نہیں دے سکتا, میرے شجر عمر پر بھی اولاد آنے کا موسم بیت گیا ہے,
لیکن یہاں بے موسم پھل تو نے دیے ہیں تو مجھے بھی اولاد کا پھل بے موسم تو عطا کرنے پہ قادر ہے. وہیں کھڑے ہو کے حضرت سیدنا زکریہ دعا مانگنے لگے. پھر کیا ہوا؟ ان کی دعا رد کر دی گئی. کس عمر میں دعا مانگ رہے ہو؟ کہاں مانگ رہے ہو؟ بیت اللہ سامنے ہے، صخرہ کے پاس کیوں نہیں جاتے؟ حجرہ مریم میں ایک ولیہ کے پاس کیوں مانگ رہے ہو؟ نہیں، بلکہ کیا ہوا؟ فنادتہ الملائکہ، وہ ابھی وہ قائم یصلی فی المحراب، وہ وہاں حجرے میں کھڑے ہو کے دعا مانگ ہی رہے تھے کہ فرشتوں نے آ کے ندا دی، ان اللہ یبشرک بیحییٰ، اے زکریہ تمہیں مبارک ہو، ہم تمہیں یحییٰ کی بشارت دیتے ہیں. تو بے موسم پھلوں کا آنا یہ کرامت ہے اللہ کی ولیہ حضرت مریم سلام اللہ علیہا کی. اور پھر یہ بات سمجھ میں آئی کہ جہاں اللہ کی رحمتیں اترتی دیکھی جائیں وہاں دعا مانگی جائے، اور وہاں مانگی ہوئی دعائیں پھر رد نہیں ہوتی ہیں، اور حضرت زکریہ وہاں کھڑے ہو کے دعا مانگتے ہیں. تو اولیاء اللہ کی کرامتیں بھی برحق، اور پھر اگر اولیاء اللہ کی قربت میں جا کے ہم رب سے دعا مانگیں تو لوگ کہتے ہیں یہ شرک ہو گیا. یہ شرک نہیں ہوا، جہاں رحمتوں کو اترتا دیکھیں وہاں دعا مانگی جاتی ہے، اور وہاں دعا مانگی جائے تو پھر ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.